وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد سید محمد بعدد كل محتال مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام سورہ یونس آیت نمبر انسٹھ ساٹھ درس نمبر نو سو سولہ حصہ اول آج کا موضوع کیا ہم اپنی زندگی میں کسی کام کے کرنے یا نہ کرنے کے بارے میں خود فیصلہ کرتے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہائیت رحم والا ہے قل بفضل اللہ وبرحمتہی فبذالک فلیفرحوہو خیر مما یجمعون کہہ دو کہ یہ کتاب خدا کے فضل اور اس کی مہربانی سے نازل ہوئی ہے تو چاہیے کہ لوگ اس سے خوش ہوں یہ اس سے کہیں بہتر ہے جو وہ جمع کرتے ہیں سامنے اکرام نیونس آیت نمبر انسٹھ کل اور آپ ان سے کہیں اے لوگو کیا تم نے کبھی یہ سوچا ہے ما انزل اللہ رزقن کہ اللہ تعالیٰ نے جو رزق تمہارے لیے اتارا ہے فضال تم حَرَامٌ وَحَلَالًا پھر اس میں سے تم نے خود ہی کسی کو حرام اور کسی کو حلال قرار دے دیا ہے قُلْ آلَّهُ آز لَكُمْ آپ ان سے پوچھیں کیا اللہ نے تمہیں اس کی اجازت دی تھی ام اللَّهِ تَفْتَرُونَ کیا اللہ تعالیٰ پر تم افترہ کر رہے ہو عَلَى اللَّهِ افترونقذب اور جو لوگ اللہ پہ یہ جھوٹ افترہ کرتے ہیں جھوٹ گھرتے ہیں یوم القیامہ ان کا کیا گمان ہے کہ قیامت کے روز ان سے کیا معاملہ ہوگا ان اللہ لزو فضل علی الناس اللہ تعالیٰ تو لوگوں پر مہربانی کی نظر رکھتا ہے ولاکن اکثر ہم لائش لیکن اکثر انسان ایسے ہیں جو شکر نہیں کرتے سامنے کا ہم گزشتہ سبق میں بھی میں نے اس پہ بات کی تھی تھوڑی سی اور اس کا دیکھیں خلاصہ یہ ہے گفتگو کا کہ اس میں ایک تو افترہ کا تذکرہ ہے اللہ پہ جھوٹ گھڑنا حرام اور حلال اپنی مرضی سے قرار دے دینا کسی چیز کو اس کی میں تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہتا ہوں دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے لیے بنایا ہے کیا مطلب اللہ تعالیٰ نے ہمیں چن لیا ہے اپنی ملاقات اپنے دیدار اور اپنے تقرب کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں دیکھنا چاہتا ہے بلاہ یدعو الہ دار السلام اللہ تعالیٰ ہمیں دعوت دیتا ہے بلا رہا ہے دار السلام یعنی سلامتی کے گھر یعنی جنت کی طرف اور اچھا اب جنت میں ہمارا مقصود ہے ٹھیک ہے جنت میں ہمارا مقصود ہے اب انسان اپنی انسان کی معراج یہ ہے کہ یہ اللہ کے دربار میں رسائی حاصل کر لے یا اس کے قابل ہو جائے دنیا ہی میں یعنی اپنے آپ کو اللہ کے تقرب اللہ کے دیدار اور اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا اہل کر لے دیکھیں یہ بالکل الفاظ آسان الفاظ ہیں میں چاہتا ہوں کہ آپ بنیادی حقیقت سے آگاہ ہو جائیں پیدائش کی کہ پیدائش ہوئی کیوں ہے اللہ نے کیوں ہمیں بنایا ہے کیا دینا چاہتا ہے کیا انعام دینا چاہتا ہے کیا منزل ہے ہماری یہ آپ کو بالکل ایسے جیسے کہ بچہ اے بی سی ڈی پڑھتا ہے یا ون ٹو تھری پڑھتا ہے اسی طرح آپ کو اور بچے بچے کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ میری منزل کیا ہے میں کون ہوں کیوں آیا ہوں جانا کہاں ہے راستہ کیا ہے طریقہ کیا ہے یہ آپ سب کو معلوم ہونا چاہیے کیونکہ ہماری کامیابی تو اس کے بغیر مشکل ہے اچھا اب تھوڑا میں آگے بڑھتا ہوں دیکھیں یہ ہوگا کیسے انسان اپنی معراج کو پہنچے گا کیسے یعنی اللہ کے تقرب کا اہل کیسے بنے گا اللہ کی ملاقات اللہ کے دیدار اور اللہ کے تقرب کا اپنے آپ کو یہ اہل کیسے بنائے گا تو اس کا طریقہ بھی بالکل واضح ہے مختلف پیرائیوں سے اللہ تعالیٰ نے یہ بات ہمیں پیدا بتا دی ہے بار بار بتا رہا ہے اللہ تعالیٰ اور یہ دو آیات میں میں تو کہہ رہا ہوں کہ اس میں سب کچھ اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا یعنی ہماری کامیابی کا راز ان دو آیاتوں میں چھپا ہوا ہے تو اچھا اب یہ ہے نا کہ انسان اپنی معراج کو کیسے پہنچے گا اپنے آپ کو اللہ کے تقرب کا اہل کیسے بنائے گا اللہ کی ملاقات اور اس کی دیدار کا اہل کیسے بنائے گا تو دیکھیں اللہ تعالی ہمارا خالق ہے ہم پر بڑا مہربان ہے یہاں ہے ان اللہ لزو فضل الناس اللہ تعالی لوگوں پر بہت فضل فرمانے والا ہے تو اللہ تعالی کے تو یعنی اس وقت میں جو آپ کو بیان کروں جو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے اس کا فضل کا شمار و قطار مشکل ہے یعنی اتنا بڑا فضل اتنا بڑا فضل سے ہمیں نوازنا چاہتا ہے اور بہت آسان طریقہ ہے آسان طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ دیکھو میں تمہیں دنیا میں بھجوا رہا ہوں یہ مضمون میں آپ کو اپنے الفاظ میں بیان کر دوں پھر میں آیات کی طرف آتا ہوں اے انسان تمہیں میں نے اپنے لیے بنایا ہے بہت بڑے میں فضل سے تمہیں نوازنا چاہتا ہوں لزو فضل الناس تو تم نے اس کا یعنی جو فضل ہے اب جو نعمتیں ہیں اس کا تم نے شکریہ ادا کرنا ہے ولاکنہ اکثر لَا لاشکرون یہ دونوں آیاتیں آپ اکٹھی ملا کے پڑھیں نا مطلب یہ دونوں مضامین آپ کے ذہن میں ہو تب اس سے ایک مضمون بنے گا انسان کی کامیابی اللہ کے شکریہ میں ہے وَقُلِ الحق و مر رَبِّكُمْ نہیں اِنَّا حَدَيْنَاهُ السَّبِيلِ اِمَّا اماں وَإِمَّا و اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ میں نے انسان کو راستہ تو بتا دیا ہے اب اس کی مرضی ہے کہ یہ شکر گزاری کا راستہ اختیار کرتا ہے یا ناشکری کا رویہ اختیار کرتا ہے دیکھیں شکر گزاری کیا ہے پہلے آپ اس کو ذرا آسانی سے سمجھ لیں بہت آسان ہے اس کا معنی شکر کا مطلب یہ ہے کہ نعمت کا صحیح استعمال یہاں بھی نعمتوں کا تذکرہ ہو رہا ہے یعنی اگر آپ دیکھیں ما انزل اللہ لکم من رزق جو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ رزق کے بارے میں میں نے گزشتہ سبق اگر کسی نے نہیں پڑھا ہے تو وہ ذرا دیکھ لیں تو تھوڑا سا مطلب بہتر ہوگا کیونکہ آدھا مضمون میں نے بیان کر دیا ہے گزشتہ سبق میں شکر شکر کی میں بات کر رہا ہوں انسان اگر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرے تو یہ اپنی منزل میں کامیاب ہو جائے گا اپنے مقصد حیات میں کامیاب ہو جائے گا شکر کیا ہے نعمت کا بجا استعمال نعمت کو بجا استعمال کرنا اس کی قدر کرنا تین درجے ہیں سامنے کرام جو بیان کیے جاتے ہیں اور تین درجات ہیں پہلے یہ کہ آپ کو احساس ہو نعمت کا کہ یہ اللہ کی نعمت ہے ظاہر ہے اللہ کا شکر کی ہم بات کر رہے ہیں تو میں تو اللہ کی نعمتوں کا آپ کو احساس ہو اب نعمت تو یعنی نعمت تو ہے لیکن آپ امین بھی ہیں امانت یہ نعمت بطور امانت ہے زندگی نعمت ہے تو یہ امانت ہے آنکھیں نعمت ہیں آنکھیں نعمت ہیں تو یہ امانت ہے کان نعمت ہے تو یہ امانت ہے زبان دیئے اللہ تعالیٰ نے بولنے کے لیے یہ نعمت ہے بعض گونگے ہوتے ہیں لیکن تو یہ نعمت ہے ہمارے پاس ہے زبان اسی طرح آپ ساری نعمتیں لے لیں وما بے من نعمت فمن اللہ جو بھی تمہارے پاس ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے نعمت یعنی پہلا درجہ یہ ہے کہ آپ نعمت کے خود اپنے آپ کو مالک نہ سمجھیں اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مان لیں کہ یہ اللہ کی طرف سے عطا کردہ ہے جو بھی نعمت ہے آپ مجھے نہیں بتا سکتے کہ کوئی ایک چیز جس کے مالک آپ ہوں جو آپ کے پاس ہے اور آپ اس کے حقیقی مالک ہوں نہیں حقیقی مالک ایک ہے اللہ دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے پہلا درجہ یہ ہے پھر دوسرا درجہ شکریہ کا یہ ہے کہ آپ نعمت کو اسی مقصد کے لیے استعمال کریں منعم کی یعنی جس کے لیے یہ دی گئی ہے نعمت کو ضائع نہ کریں اس کو صحیح استعمال کریں آنکھوں کو کانوں کو دل کو عقل کو زندگی کو جو بھی آپ کے پاس ہے ہر چیز کا مالک اللہ ہے ہر نعمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کی گئی ہے اور ایک خاص مقصد ہے اس کا اور نعمت جب دی ہے اللہ تعالیٰ نے تو ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ تم اس کو میری مرضی سے استعمال کرو میرے لیے اور میری مرضی سے یعنی اپنا رخ میرے میری طرف پھیل لو تھوڑی توجہ سام اکرام بہت قیمتی بات ہے میری مرضی میری طرف رخ پھیل لو مجھے اپنی منزل بنا لو جو نعمتیں ہیں اس میں اپنا تصرف اپنی مرضی نہ کرو اس کے استعمال میں بلکہ میری مرضی سے استعمال کرو میرے حکم کے مطابق استعمال کرو نعمت کا بجا استعمال دوسرا درجہ ہے شکر کا نعمت کا احساس بجا استعمال اور اس کے بعد زبان سے دلی طور پر زبان سے اور دل سے بھی آپ کا یعنی شکریہ ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے ہر دم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے یہ تین درجات ہیں سامن کرام اس وقت ہم اگر دیکھیں ہم اپنے بارے میں سوچیں تو ہماری تو حال بہت زیادہ خراب ہے ہمارے پاس جو بھی نعمتیں ہیں اس کو ہم اپنی ملکیت تصور کرتے ہیں دیکھیں پیسوں میں پیسے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیئے لیکن آپ بخیل بن کے بیٹھ گئے اللہ کی مرضی سے اللہ کے راستے میں جو بھی اللہ کی مرضی ہے اس کی طرح تو آپ خرچ نہیں کرتے آپ بخیل ہو گئے ہیں ہر چیز کا آپ نے اپنے آپ کو مالک سمجھ لیا یہ جسم اللہ کا ہے اس میں آپ کے پاس مرد کا جسم ہے عورت کا جسم ہے لیکن آپ اس میں اپنی مرضی کرتے ہیں بعض چیزیں اپنے لیے ناجائز چیزیں جائز قرار دے دیتے ہیں مثال کے طور پہ مردوں کے لیے داڑھی رکھنے کا حکم ہے طریقہ ہے رسول کا اور اللہ کا حکم ہے کہ رسول کی پیروی کرو لیکن آپ داڑھی منڈواتے ہیں مثال کے طور پہ ارس کر رہا اور یہ بھی ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اسلام داڑھی میں نہیں ہے اسلام تو ایک جامع چیز ہے یہ نہیں کہ آپ نے داڑھی رکھ دی تو بس آپ پکے مسلمان ہو گئے ایسا نہیں داڑھی یہ چہرے پہ بال مرد کے چہرے پہ بال اللہ نے دیے ہیں اور بعض لوگوں کو دیکھا ہے میں نے جن کے سر پہ بال نہیں ہوتے یا تو وہ, وہ روتے رہتے ہیں کہ میرے تو بال نہیں ہیں پھر علاج کرواتے ہیں <laughs> خیر تو کہ میں ایک نعمت کا تذکرہ کر رہا ہوں دا... چہرے پہ بال ہیں آپ کے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیے ہیں تو یہ نعمت ہے اور اللہ کی مرضی یہ ہے رسول کی چاہت یہ ہے کہ چہرے پہ داڑھی ہو لیکن آپ نے داڑھی رکھنے کو اپنے اوپر حرام قرار دے دیا ہے سنت کے مطابق داڑھی رکھنا اب بعد لوگ داڑھی رکھ لیتے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح مذاق ہوتا ہے داڑھی کے ساتھ اول تو بس وہ آدھے انچ کی داڑھی رکھ لیتے ہیں بعض ایک انچ کی رکھ لیتے ہیں اور پھر ہاتھ سے اس کو پھراتے رہتے ہیں داڑھی کو اور کھینچتے رہتے ہیں کھینچتے رہتے ہیں بڑھاتے نہیں ہیں کھینچتے رہتے ہیں داڑی پہ ہاتھ لگا رہتا ہے ان کا تو یہ تو خیر میں اس کی بات نہیں کر رہا لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں داڑی کی میں میں مثال دے رہا ہوں آپ کو کہ چہرے پہ بال دیئے ہیں اور بال رکھنے کا داڑی شریف بڑھانے کا حکم ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی رکھی ہے ہمیں حکم بھی دیا ہے کہ موچوں کو کم کراؤ پست کراؤ اور داڑی کو بڑھاؤ لیکن ہم نے بہت اکثریت ایسی ہے کہ ہم اس میں اپنی مرضی کر فجال فجال تم من ہو و حلال تو بہت سے لوگوں نے داڑھی کو چہرے پہ رکھنے کو اپنے لیے حرام قرار دے دیا ہے اللہ نے تو اس کا حکم نہیں دیا نہ رسول نے اس کی ترغیب دی ہے رسول نے تو اللہ نے کہا ہے رسول کی اطاعت کرو اتباع کرو رسول نے کہا ہے کہ داڑیاں بڑھاؤ موچیں پست کراؤ آپ نے اب آپ دیکھ لیں ہمارے اس وقت جو دو ہزار بیس کے حکمران ہے آرمی چیف ہے جو اپنے آپ کو طاقت کا ایک منبع قرار دیتا ہے اصل طاقتور قرار دیتا ہے اس کی نہ داڑھی ہے نہ مونچھ ہے ہمارے وزیر اعظم ہیں اس وقت دو ہزار بیس میں نہ داڑھی ہے نہ مونچھ ہے اکثر ان کے جو وزیر ہیں نہ داڑھی ہے نہ مونچھ ہے بعض کی مونچھے ہیں بعض نے لڑکیوں کی طرح بال رکھے ہیں ان کے وزرا کی میں بات کر رہا ہوں جو ان کی ٹیم کے ممبران ہیں اور مجبوری کے طور پہ وزیر مذہبی امور ہے ان کی تو داڑھی ہے لیکن باقی جو ہیں اکثر کی داڑھی نہیں فجعلتم تم من ہو و حلالہ تو دیکھیں نعمت یہ میں نے داڑھی کا ایک جز لیا ہے ایک حکم لیا ہے ایک طریقہ ہے محمد الرسول اللہ کا اللہ نے ہمیں چہرے پہ داڑھی کے بال دیے ہیں اب ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے خود کہ داڑھی رکھنا حرام ہے زبان سے تو نہیں کہتے لیکن رکھتے تو نہیں ہیں تو یہ ایک میں نے مثال دی ہے اسی طرح ہر معاملے میں ہم اپنی مرضی کرتے ہیں ایک تو یعنی جو شکر کے دیکھیں اس میں آخر میں کیا ہے وما يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ يَوْمَ الْقِيَامَتِ اِنَّ اللَّهَ لَزُو لذوف عَلَى اللہ وَلَكِنَّ اَكْسَرْهُمْ لَا حملہ اصل بات تو نہ شکری کی گلہ تو نہ شکری کا ہے مطالبہ شکر گزاری کا ہے مطالبہ شکر گزاری کا ہے شکر کہ میں نے آپ کو تفصیل بتا دی ہے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اور اس میں مطالبہ یہ ہے ان دو آیات میں کہ جو نعمتیں میں نے تمہیں دی ہیں اے انسان اس میں تم اپنی مرضی سے اللہ پہ جھوٹ نہ گڑو دیکھیں انسان کو بندگی انسان کو زندگی بندگی میں گزارنی ہے اس کو اپنی معراج اسی وقت حاصل ہوگی کہ جب یہ اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دے گا اللہ کے حکم کے مطابق اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرے گا اگر اس نے حرام اور حلال دیکھیں یہاں بڑے مزے کا مضمون ہے سامن اکرام مجھے تو بڑا مزہ آ رہا ہے بیان کرتے ہوئے آپ کا پتہ نہیں حرام حلال فجعلتم اس میں جو وہ ہے نا مرکزی نقطہ بہت سے ہیں لیکن جو پہلا نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ گلہ یہ ہے اللہ کا گلہ یہ ہے کہ تم اپنی مرضی سے میری نعمتوں کے بارے میں فیصلے کرتے ہو کہ یہ نعمت میں نے کیسے استعمال کرنی ہے مثال کے طور پہ عرض کر لو پیسے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیے ہیں اور فضول کاموں سے روکا ہے سگریٹ نوشی کرنا ایک فضول کام ہے لیکن آپ نے سگریٹ نوشی اپنے اوپر حلال کر دی ہے یعنی ایک فضول کرنا فضول کام کرنا حرام ہے مومن کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں لکھا ہے کہ هم عن اللغو مُعْرِدُونَ ہو سکتا ہے کوئی مفتی صاحب آپ کو فتویٰ دے دے کہ کوئی بات نہیں تم سگریٹ پیل لیا کرو لیکن بات سگریٹ کی نہیں ہو رہی بات فضولیات کی ہو رہی ہے کہ آپ فضول کام کیوں کر رہے ہیں زندگی تو مختصر ہے اس کو آپ بڑے ادب سے اور بڑی قدر سے گزاریں اللہ کی قدر کریں اللہ کی نعمت کی اللہ کی نعمتوں کی ناشکری نہ کریں اللہ کی نعمتوں کی قدردانی کریں اب اللہ تعالیٰ کی نعمت جو ہے آپ کے ہاتھ میں پیسے دے دیے مثال کے طور پہ جو, جو بھی ہے مَا بِكُم نعمت نَعْمَةٍ فمن اللَّهِ یہ قرآن کا ایک جملہ ہے اللہ تعالیٰ جو نعمت بھی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے آپ کسی چیز یہ میں نے آپ کو کہا ہے دوبارہ کہہ رہا ہوں کوئی چیز ایسی ہمارے پاس نہیں ہے جس کے بارے میں ہم خود یہ دعویٰ کر سکیں کہ یہ ہمارا یعنی اس کا مالک میں ہوں اس کا خالق میں ہوں اس کا مالک میں ہوں میں بزاد خود یہ حقیقی طور پہ یہ میرا ہے اپنے آپ کے پاس جو بھی چیزیں ہیں اس کے آپ کوئی مالک نہیں ہیں ایک بات نوٹ کر لیں یہ اصل میں وہ شیطانی خیالات ہیں جو ہمارے ذہن میں بٹھا دیے گئے ہیں شیط نفس نے شیطان نے ہمارے معاشرے نے ہمیں ہمارے ماں باپ نے ہمیں ایک بہت بڑے دھوکے میں مبتلا کر دیا ہے دھوکے سے نکلنا کوئی بات نہیں کسی نے دھوکہ دیا ہے آپ دھوکہ نہ کھائیں عقل استعمال کریں سوچیں سمجھیں اولم یدب القول کیا یہ بات پہ غور نہیں کرتے افلا تدب القرآن کیا یہ قرآن میں تدبر نہیں کرتے ام اللہ کلو بن یا ان کے دلوں پہ تالے لگے ہوئے ہیں تو ٹھیک ہے اگر معاشرہ شیطان نفس اگر آپ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں آپ دھوکے میں نہ آئیں آپ دھوکے سے نکلیں تو بہرحال آ... ار ما انزل اللہ اچھا فجعلتم یہ اس میں نقطہ یہ ہے پہلی آیت میں فجعلتم تم حراما وحلالا دیکھیں زندگی آمد برائے بندگی زندگی میں کامیابی یعنی کامیابی کی شرط یہ ہے کہ آپ اسے بندگی میں گزاریں قیمتی مضمون ہے میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں زندگی آمد برائے بندگی اور زندگی بے بندگی شرمندگی اگر آپ نے بندگی سے موڑ لیا تو پھر آپ شرمندہ ہوں گے رسوا ہوں گے ذلیل ہوں گے خوار ہوں گے اور جہنم میں جائیں گے یہ بات نوٹ کر لیں ہماری نظر میں تو بندگی کی کوئی اہمیت ہے نہیں آپس میں بات کر رہے ہیں حرام حلال کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا یہ اللہ آپ کو بتائے گا مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِعَ فمن فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُ پہلا انسان جب نیچے جا رہا تھا تو اس آدم اور حوا سے اللہ تعالیٰ نے کہا اور جس کا بیان بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہہ دیا دیکھیں اے بھی تم نہا ہم بھی اوپر سے آئے ہیں صرف وہ آدم اور ہوا تو نہیں آئے تھے ہم بھی اوپر سے آئے ہیں انا للہ ہم تو اللہ کے ہیں عالم ارواں سے آئے ہیں ہم پھر واپس جائیں گے ام مایہ اب کرنا کیا ہے کامیابی کس میں ہے ام مایہ میں تمہیں بتاؤں گا زندگی گزارو دنیا میں زندگی گزارو لیکن زندگی گزارنے کا طریقہ میں تمہیں بتاؤں گا تم نے حرام کوئی کسی چیز کو حرام اور حلال قرار نہیں دینا اپنے اوپر میں تمہیں بتاؤں گا کہ کی کیا حرام ہے کیا حلال ہے حلال اور حرام بہت بنیادی مضمون ہے اور بہت مزے کا ہے مزے کا جانتے ہیں پر حکمت ہے اس میں حرام حلال اب مثال کے طور پہ گھر پہ خاتون خانہ بیٹھی ہوئی ہے اس کا میاں ہے خاتون خانہ کسی بھی چیز پہ ان کی طبیعت بگڑ جاتی ہے اپنے خاون سے ظاہری کوئی یہ نہیں یہ چیز یہاں اس نے غلط رکھ دی میاں جی نے علیہ رکھ دی اس کا مزاج نہیں تھا یا جو مثال کے طور پہ بیگم صاحبہ وہ تھا کہ آج ہم کڑائی بنائیں گے اور میاں جی جو ہے وہ موٹا گوشت لے آئے اور کہا کہ بلاؤ بنا لو تو موڈ بگڑ گیا خود ہی بنا لو جا کے میں نے نہیں بنانا میں نے تو کل تمہیں کہا تھا تم کڑائی بنائیں گے کل اب موڈ بگڑ گیا بیگم صاحبہ کا مثال کے طور پہ سمجھا رہا ہوں کو کہ کون سی بات حلال ہے کون حرام ہے شوہر کی اطاعت حلال ہے اور اس کی نافرمانی جائز کاموں میں حرام ہے لیکن بیگم صاحبہ کی تو بات ہی کیا ہے یہ تمام میں دنیا کی عورتوں کی بات کروں ایک گھر کی بات نہیں ہے آپ اپنے مزاج کو دیکھ لینا آپ بس اپنی ایگو ہے آپ کی اپنی انا ہے اس کو ٹھیس پہنچے آپ کی مرضی کے خلاف چاہے وہ بیوی بی ہو یا اس کا شوہر تو موڈ بگڑ جاتا ہے شوہر کو بھی برداشت کرنا چاہیے بیوی بی نے کوئی کام کر لیا آپ کی مرضی کے خلاف تو کوئی بات نہیں خاموش ہو جائیں کوئی بات نہیں وہ بھی انسان ہے اس کی ایک خواہش ہوگی کوئی تو بہرحال یہ دیکھیں حرام اور حلال حلال اور حرام یہ ہمیں اللہ بتائے گا اور دین تو ہمارا بڑا پیارا دین ہے الوم اکمل تو لکم دین وکم و اکمم تو علیکم نعمتی و ردی لکم اسلام دینہ آج میں نے دین تمہارے لیے مکمل کر دیا نعمتیں تمام کر دی اور تمہارے لیے چن لیا اسلام کو بطور دین اور یہ میں نے آپ کو بتایا سامنے کہ دن کیا ہے روزمرہ کی زندگی کے معاملات زندگی کیسے گزارے کون سی چیز حلال ہے کون سی حرام ہے وقت ضائع کرنا حرام ہے آپ آپ لوڈو لے کے بیٹھ گئے آپ شطرنج لے کے بیٹھ گئے مثال کے طور پہ آپ کھیلنے کے لیے چلے گئے آپ, کی کھل... آپ نے اپنے لیے ایک ٹائم مقرر کر لیا ہے بہت سے لوگ ہوتے ہیں میں تو تفصیل میں نہیں جاتا ہم تو اے ٹو زی حرام زندگی گزار رہے ہیں کیونکہ فیصلے کرنے والی ذات ہماری زندگی میں ہم خود ہیں ہم نے کیا کرنا ہے یہ فیصلہ ہم کریں گے اللہ کا حکم کیا ہے رسول کا طریقہ کیا ہے اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں یہ دعوے سے میں کہہ رہا ہوں آپ نہیں جھٹلا سکتے اس دعوے کو مرد ہو عورت ہو قوم ہو امت ہو یہ کہتی ہے حرام حلال ہم نے فیصلہ کرنا ہے آپ دیکھ لیں سعودی عرب کے جو یا تمام عربی ریاستیں ہیں انہوں نے اپنی مرضی سے قوانین بنائے ہوئے اللہ نے تو ایسا حکم نہیں دیا ہے کوئی میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا وہ فرینچ کٹ اکثر یہ حکمرانوں کی فرینچ کٹ یعنی وہ جو خادمین الحرمین شریفین ہیں وہ فرینچ کٹ داڑھی رکھتے ہیں تو یہ تو محمد رسول اللہ کا طریقہ تو نہیں ہے آپ جیسے داڑھی رکھ رہے ویسے ویسی میں ایک مثال دے رہا ہوں آپ کو باقی تو سب کچھ جو ہے پوری امت میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا میں آپ کو کہتا ہوں آج ہم میں مسلمان ہے ہی نہیں ہم سب لوگ مرضی کے مطابق اللہ پہ جھوٹ گھڑنے ہیں حرام حلال یہ ہماری مرضی ہے کیا کرنا ہے میں نے کیا نہیں کرنا اور بڑے دکھ سے میں کہہ رہا ہوں سامنے کرا اگر اس لحاظ سے میری جو تقریر ہے اس کے حساب سے آپ دیکھیں تو ہم سب جو ہے حرام زندگی گزار رہے ہیں اللہ کے حکم رسول کا طریقہ اس کا ہمیں کوئی پاس نہیں ہے اللہ نے ہمیں منع کیا ہے تفرقہ بازی سے ہم تفرقوں میں پڑ گئے ان الزین فرق و دین مکان شیع لست شیعہ السطمن ہوں ہر ایک فرقے کو دیکھیں دوسرے پر کفر اور شرک کے فتوے لگا رہے ہیں کوئی حال ہے ہمارا فتوے لگا رہے فتوے کتابوں میں لکھے ہوئے میں تو اجتماعی بات کر رہا ہوں کہ بھائی کافرانہ رویہ مشرکانہ میں تو رویوں کی بات کرتا ہوں لیکن یہاں تو دوسروں پر مستقل فتوے لگے ہوئے ہیں بریلوی دیوبندی کو کافر اور مشرق قرار دیتے ہیں اور دیوبندی بریلویوں کو ابھی ہمارے ہاں ایک بریلوی عالم کا انتقال ہوا تو ایک اہل حدیث کا عالم تھے ان کی ویڈیو آئی ابھی جنازہ ان کا نہیں ہوا تھا میں نام نہیں لیتا بس یہ تو وہ ہے تو بریلوی تو کسی نے پوچھا کہ ان کے نماز جنازہ میں شرکت کرے انہوں نے کہا بالکل نہ کرنا حرام ہے یہ مشرق کی نماز جنازہ جائز نہیں ہے وہ ویڈیو میرے پاس پڑی ہوئی ہے کیوں وہ تو یا رسول اللہ کہتا تھا اور یا رسول اللہ کہنا شرک ہے وہ تو مشرق ہے منافق سے بھی بدتر مشرق ہیں وہ فتوہ لگا دیا اس نے اور باقاعدہ ایسے عالم موجود ہیں آپ دیکھ لیں یہ تشدد دین میں تشدد تو آپ نے بنایا بھائی تو میرا تو کسی فرقے سے کوئی تعلق نہیں ہے ویسے میں آپ کو بات کرتا ہوں بات ابھی جاری ہے میں ذرا تلاوت کر لوں باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إِنَّ اللَّهَ لَذُو فضل عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ أبناءت كي تلاوة وترجمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بناه میں الله کی شيطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مهربان نهاية رحم والا قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آ الله أذن لكم أم على الله تفترون کہو کہ بھلا دیکھو تو خدا نے تمہارے لیے جو رزق نازل فرمایا تو تم نے اس میں سے بعض کو حرام ٹھہرایا اور بعض کو حلال ان سے پوچھو کیا خدا نے اس کا تمہیں حکم دیا ہے یا تم خدا پر افطرا کرتے ہو وما ظن الذین يفترون على اللہ الكذب يوم ان اللہ لذو فضل على الناس ولكن لا اور جو لوگ خدا پر افطرا کرتے ہیں وہ قیامت کے دن کی نسبت کیا خیال رکھتے ہیں بے شک خدا لوگوں پر مہربان ہے لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے اس کے ساتھ ہی سامن کرام آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.